السلام علیکم اور تمام حضرات کا تہ دل سے شکر گزار ہوں جنہوں نے اس این آر سی اور سی اے اے کے اگینسٹ میں حصہ لیا, اور میں سلام کرتا ہوں تمام میرے بھائیوں کو, تمام ہندوستان کی عورتوں کو اور تمام عوام کو میں سلام کرتا ہوں. ان کے جذبے کو سلام, ان کی طاقت کو سلام, ان کے حوصلے کو سلام, جو آج مسرمباغ ٹی وی ٹاور چورستے پہ, جو مسرمباغ, افضل نگر, آسمان گڑھ, سلیم نگر, اولڈ ملک پیٹ, اندرا نگر, بڑا بازار, جو یہ تمام حضرات جو روڈ پہ نکل کر آیا, کیوں آئے؟ میں میڈیا سے سوال کر رہا ہوں, کیوں آئے؟ کیا تم کو پتہ نہیں, تم چھپا رہے ہیں؟ جو عوام ماری جا رہی, 20 شہدا 20 جنے شہید ہوئے, کون ذمہ دار ہے اس کا؟ کون ذمہ دار 20 جنے شہید ہوئے؟ انقلاب زندہ باد کا نعرہ 1957 میں لگا تھا, جب ہندوستان کو آزادی چاہیے تھی, پھر آج لگا. کیا پھر آج ہندوستان کو آزادی چاہیے؟ کیا چاہ رہے ہیں امت شاہ, کیا چاہ رہے ہیں مودی؟ میں پوچھنا چاہ رہا ہوں تم سے, کیوں این آر سی لائے؟ کیوں آر ایس ایس کے نقش قدم پہ چل رہے ہیں؟ کیا تم آر ایس ایس کے غلام ہیں؟ بتاؤ, میں پوچھنا چاہ رہا ہوں, کیوں تم آر ایس ایس کے غلام ہیں؟ ہم ڈیمانڈ کر رہے ہیں, ہماری مانگ ہے این آر سی سی اے اے این پی آر یہ واپس لینا تمہارا کام ہے, اور تم واپس لو گے. اگر یہ واپس نہیں لیا جائے گا تو یاد رکھ لو, ہندوستان کی تاریخ قیامت میں بدل جائے گی. ہندوستان کا ہندو, مسلمان, سکھ, عیسائی سب اٹھ گیا, یہاں پر کوئی نہیں چھٹا. آپ کو معلوم ہونا چاہیے, آپ میجارٹی کی بات کر رہے ہیں, 62% انڈینس اگینسٹ دا این آر سی, 62% انڈینس اگینسٹ دا این آر سی کے, معلوم ہے تم کو؟ ارے تم بتا رہے آر ایس ایس کے نقش قدم پہ چل رہے ہیں, اور آر ایس ایس, ارے تم گوڑ سے کیا پجاری ہے؟ ہم گاندھی کو ماننے والے ہیں, سمجھے؟ یاد رکھو, این آر سی واپس لو, سی اے اے واپس لو, این پی آر ہندوستان میں نہیں آنا چاہیے. ہندوستان میں اگر این پی آر آئے گا تو ہر کسی کا نقصان ہوگا. میں تمام ہندوستانیوں سے ایک بات کہنا چاہوں گا, آج مسلمانوں پہ این آر سی ہے, کل کرسچینوں پہ آئے گا, پرسوں سکھوں پہ آئے گا, پھر جین پہ آئے گا, ہندوستان خالی ہو جائے گا, یہ گوڈسے کا ہندوستان بن جائے گا, یہ گاندھی کا ہندوستان نہیں رہے گا. میرے بھائی, میں آپ تمام سے گزارش کرتا ہوں, روڈ پہ نکلو, احتجاج کرو, احتجاج اس کے خلاف. یاد رکھو, تم اگر گھر میں بیٹھے ہوئے رہو گے تو کچھ نہیں ہونے والا, تم اگر گھر میں بیٹھے ہوئے رہو گے تو کچھ نہیں ہونے والا. تم یاد رکھو, چوڑیاں پہن کر مٹ بیٹھو, چوڑیاں پہن کر اپنے ہاتھ کو بلند کر کے نکلو, نعرہ دو. Stop!